अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शाहिद खाकान अब्बासी ने वोट्स पर डाका डालने के बाद जितवाए जाने वाले नून लीगियों की शर्मिंदगी की बात की और साथ ही साथ इस बात का इंकशाफ किया कि यह हुकूमत नहीं चल सकेगी और इसके पीछे के हकाइक पर मबनी वजूहात भी बयान की और इसके अलावा सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें मिलनी चाहिए या नहीं, इस पर भी बेहतरीन तबसरा किया। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। आपको ये भी कोई इजाजत नहीं देता कि इस तरह आप इंतखाबात कराएं जैसे इलेक्शन कमीशन ने करवाए हैं। उनको इस मामले को देखना चाहिए। अभी इलेक्शन कमीशन बहुत सीरियस मामला है, यकीन करें। हमने इसको बहुत लाइटली लिया है इन चीजों को और मुझे यहाँ नुकसान का खदशा ज्यादा है। क्या नुकसान देखते हैं बस? नुकसान जब मुल्क नहीं चलेगा तो नुकसान ही होता है ना। तो आपको लगता है जब लोगों का एतमाद उठ जाए प्रोसेस से, और आज आपके नौजवान का एतमाद उठ गया है इलेक्शन के प्रोसेस से, आप बाहर निकले, लोग क्या बात कर रहे हैं। आप अपने ये आपका दफ्तर है, आप जाके जरा पूछें लोगों से आपको क्या कह रहे हैं बस आप लोग, क्योंकि आपने लास्ट टाइम कहा था मुझे दफ्तर में तीन लोगों ने रास्ते में कहा ये इलेक्शन हमारा चोरी होगी। आपने मुझे लास्ट टाइम कहा था, क्या जवाब दूं? मैंने कहा मैं तो लड़ा नहीं, मैं भी माफ कर दे। अच्छा, आपने फरमाया था कि लास्ट टाइम कैंडिडेट्स भी आपसे पूछ रहे थे कि इंतखाब होने हैं या नहीं। जी, ये हो रहा था, ये पहले ये हो रहा था। अब आपसे कैंडिडेट इंतखाब होते हैं, अब लोग पूछते जीता कौन है। जीतने वालों से बात हुई है बात साहब आपकी? जीतने वाले भी ज्यादा शर्मिंदा है हारने वालों से। ये कौन से जीतने वाले हैं? जो जीतने वाले हैं, यकीन करें, वो अपने आप को मुबारकबाद भी कबूल करने के लायक नहीं समझते। उनको भी पता है कि आपकी अपनी हैसियत क्या है। ये बड़ी बदकिस्मती है। जब ये हालात हो जाएं इलेक्शन के, आप यकीन करें कि आज जीतने वाले भी हार गए, क्योंकि नुकसान मुल्क का होगा। लेकिन जिनकी आप बात कर रहे हैं कि वो शर्मिंदा है, वो मुबारकबाद नहीं वसूल कर रहे, जाहिर है आपकी बात हुई होगी, तब ये आपकी साबिक जमात से भी लोग जो भी जीते हैं, यकीन करें, देखिए आपको हर एक को पता होता है मैं जीता हूं या नहीं जीता हूं। सारी दुनिया भी जानती है, लोगों को फेस नहीं कर सकते। ये बदकिस्मती है कि ये हालात पैदा हुए हैं। इसकी भी आज दुरुस्ती का वक्त है। इतनी अनसर्टेनिटी मैंने नहीं देखी वैसे पास साहब कभी। मैंने आपको बताया ना कि ये इलेक्शन इतना मुतनाज़ा बन गया है कि ये बहुत नुकसान पहुंचाएगा मुल्क को। इस टाइम पर क्या जो भी हुकूमत, जैसे पीएमएलएन हुकूमत कैबिनेट के अंदर होगी, उनके साथ पीपल्स पार्टी होगी, एमक्यूएम होगी और अपोजिशन में बैठे होंगे सारे एसआईसी के लोग, लेकिन बहुत सारे उनके मामलात इस टाइम पर इलेक्शन कमीशन के पास भी है, अदलिया के पास भी है, जैसे इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के अंदर जाना धांधली वाले मामलात के ऊपर, उसके बाद ये रिजर्व सीट्स वाले इश्यूज। अब ये सारे के सारे सबकी नजरें इस टाइम पर इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान की तरफ गड़ी हुई है। क्या होना चाहिए? एक फॉर्म 45 है, वो भी इलेक्शन कमीशन का ही जारी करदा होता है। एक फॉर्म 47 है, वो भी इलेक्शन कमीशन का ही जारी करदा है। आप किस पे यकीन करेंगे? कौन सा वाला फॉर्म 45 पे यकीन करें? मैं यही कह रहा हूँ, फॉर्म 45 गलत दिया है तो उस बंदे से पूछा जाए आपने गलत क्यों दिया है। बात तो ये है ना कि इलेक्शन कमीशन तो नाकाम हो गया कि उनके आदमी दो फॉर्म 45 जारी कर रहे हैं, फॉर्म 47 उसे मिलता नहीं है। मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि हम जरा अपनी नाक से आगे देखें, अपनी इस छोटी मोटी सियासत। हम कौन है बस? हम जो भी पॉलिटिकल लीडरशिप है इस मुल्क की, आज देखे, वो जानते हैं इलेक्शन में जीते या नहीं जीते। आपने जो फरमाया वो जानते हैं कि वो जीते या नहीं जीते, क्योंकि अगर बहुत अच्छी जीत के साथ आती पीएमएलएन इस टाइम पर तो शायद वो 2013 वाला सिचुएशन होती। क्या नवाज शरीफ साहब का प्राइम मिनिस्टर ना बनने की वजूहात में एक वजह यह भी है कि उनको नहीं लगा कि इस तरह की असेंबली? मुझे इस बात का इल्म नहीं है, लेकिन वो उन्होंने ना बन के बेहतर फैसला किया। तो अभी जो मामलात हैं, एक बड़ी डिफिकल्ट स्ट्रक्चर है जो अपोजिशन होगी, इसमें पीपल्स पार्टी जो है वो कंट्रोल करेगी उस स्ट्रक्चर को। वो तो काबीना में नहीं होंगे, वो कहते हैं हम तो सर सपोर्ट करेंगे। मानते हैं आप इस बात को? सपोर्ट नहीं करेंगे तो हुकूमत नहीं रहेगी। इससे बड़ा थ्रेट क्या है? फिर बस साहब इस तरह तो 5 साल मुकम्मल होते हुए आपको नजर आ रहे हैं? सर 5 साल मुकम्मल होने से मुल्क का कोई वास्ता नहीं है। अच्छा, अगर आप काम नहीं करेंगे तो आपका हर लम्हा भारी होगा मुल्क पे। मुझे यहाँ पर 5 साल से ताल्लुक नहीं है, मुझे यहाँ मुल्क का नुकसान होता नजर आ रहा है। 5 साल हो या ना? जी, 5 साल हुकूमत इफेक्टिव नहीं हो पाएगी, ये काम नहीं कर पाएगी। अच्छा, इस टाइम पर पीएमएलएन में बहुत सारे लोगों की ये थॉट है कि देखिए काबीना हमारी होगी तो कारकर्दगी भी हमारी होगी, रिस्पॉन्सिबिलिटी भी हमारी होगी। कल इधर ही हनीफ अब्बास साहब बैठे हुए थे, कह रहे थे कि अब किसी के पास कोई ये चांस नहीं होगा क्योंकि बहाना बनाए कि हम कारकर्दगी नहीं कर सक रहे इसलिए क्योंकि इत्तेहादी हैं। वो खुलकर खेलने वाला चांस मिलेगा पीएमएलएन को? इत्तेहादी आज भी इत्तेहादी ही होंगे, उनके बगैर आपकी हुकूमत नहीं बनेगी। तो इत्तेहादियों को शामिल करें काबीना में, और वो नहीं हो, वरना इख्तियारात उनके पास होंगे और जिम्मेदारी आपकी। एक नहीं शामिल हो रहे ना भाई साहब, तो नहीं शामिल हो रहे, फिर हुकूमत छोड़ दें, मत जाए हुकूमत में, मत जाए, फिर क्या करें? नुकसान फिर इलेक्शन में जाए, फिर मजबूरन आना पड़ेगा। एक इंतखाब के बाद फौरी तौर पर दूसरा इंतखाब। अगर नहीं वो इंतखाब हुकूमत नहीं दे रही तो फिर आपको हुकूमत में नहीं होना चाहिए। ये कोई तरीका नहीं है। जरा खाका खींचें, फिर हम लोगों को इस हुकूमत के अंदर गवर्नेंस कैसी नजर आ रही है? सर कुछ भी नहीं होगा, मैं आपको बता रहा हूँ। और साहब इतनी होपलेस, मैं होपलेसनेस की बात नहीं है। जिस हुकूमत में मॉरल अथॉरिटी ना हो, उसकी सीटें मशकूक हो, उसकी मेजोरिटी मशकूक हो, उसके अपने इत्तेहादी उसके साथ ना बैठे, वो कैसे चलेगी? आप हुकूमत बनाएं, सही तरीके से बनाएं।
مریم نواز صاحبہ کو ایز اے چیف منسٹر آف پنجاب سب سے بڑا پاپولیشن کے حساب سے صوبہ پاکستان کا کیسا دیکھتے ہیں؟ پرفارم کریں گی تو اس پہ کام بنے گا نا. کریں گی یا نہیں کریں گی؟ لیکن اگر آپ کا الیکشن متنازع ہوگا, آپ کی کرسی متنازع ہوگی, آپ کی میجورٹی متنازع ہوگی, تو آپ کے لیے کام کرنا مشکل ہو جاتا ہے. یہ قدرت کا نظام بھی ہے. یہاں میرے پاس ایک اور ڈیٹا ہے, اور وہ جو ڈیٹا ہے نا وہ بڑا انٹرسٹنگ ہے. وہ اس لیے کیونکہ نیشنل اسمبلی کے اندر اس ٹائم پر نان مسلمز کی جو سیٹیں ہیں وہ کل ملا کر 10 ہیں, اور ابھی تک جو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جن کو باقاعدہ طور پر اناؤنس کر دیا وہ 7 ہیں. اس کے اندر سنی اتحاد کونسل جس کے اندر جو انڈیپینڈنٹ سے پاکستان تحریک انصاف کے وہ بھی شامل ہوئے, ان کی بھی سیٹیں رہتی ہیں. پھر پنجاب اسمبلی, پنجاب کی جو نیشنل اسمبلی کی سیٹیں ہیں اس کے اندر بھی 12 اناؤنسڈ ہیں, اور نیشنل اسمبلی کے اندر جو سندھ کی اور بلوچستان کی ہیں وہ تو obviously کمپلیٹ ہو چکی ہے. کے پی کے اندر بھی 8 ان اناؤنسڈ ہیں. کل ملا کے 3 + 12 + 8 یہ بنی 23. صاحب کیا یہ نشستیں, مخصوص نشستیں آ سکیں گی ایس آئی سی کے پاس, یعنی پی ٹی آئی کے جو انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس؟ دیکھیں, جو لوگ الیکٹ ہوئے ہیں ان کا حق ہے کہ کوئی جماعت جوائن کر لیں, یہ اتحاد بنا لیں, اور پھر سیٹ ان کے پاس ہی آئیں گی اپنے نمبر کے حساب سے, جہاں تک میری انٹرپریٹیشن ہے قانون کی. بہرحال آپ یہاں پر کچھ بھی کر سکتے ہیں, پوچھنے والا تو ہے کوئی نہیں, جو مرضی کرتے ہوئے. لیکن الیکشن کمیشن بس کسی نہ کسی کریڈیبلٹی کھو چکا ہے, تو الیکشن کو بہت متنازع کر دیا الیکشن کمیشن نے. یہ ان کا بہرحال ابھی اس ٹائم پر بیرسٹر علی ظفر صاحب کا بھی آپ نے اسٹیٹمنٹ سنی ہے, وہ کہتے ہیں آئین کے اندر کوئی مسئلہ نہیں ہے, بٹ آئی ہیو الیکشن ایکٹ 2022 جو امینڈڈ والا ہے وہ اس کے اندر صاحب اس کے مطابق تو نامینیشن پیپر فائل کرنے ہوتے ہیں سنی اتحاد کونسل کی. یہ میرے پاس فہرست پڑی ہے جس کے اندر سارے کے سارے ریزروڈ اور سیٹوں کی لسٹیں دی گئی تھی. اس کے اندر سنی اتحاد کونسل کی کوئی لسٹ نہیں ہے. ایسی صورتحال میں جہاں سنی اتحاد کونسل نے باقاعدہ ان کے جو ایک ممبر ہیں انہوں نے بھی انڈیپینڈنٹ کے طور پر انتخاب لڑے, اور یہ پارٹی رجسٹرڈ ہے ای سی پی کے ساتھ, اس کے اندر کوئی فرق آئے گا کہ اگر وہ اپنی پارٹی کے ٹکٹ پہ لڑتے اور پارٹی کے ٹکٹ کے بغیر لڑے؟ آئین پریویل کرے گا, آئین کی اسپرٹ پریویل کرے گی. اگر قانون اور آئین میں کانفلکٹ ہے, آئین ہمیشہ پریویل کرتا ہے. رائٹ, آئین اسپرٹ ان کانسیپٹ اسپرٹ میں وہ ڈاکیومنٹ ہوتا ہے, اس کے مطابق ہی ہوگا. تو یہ آپ ڈینائی نہیں کر سکتے. لیکن جو بھی لوگ آئین کے خلاف تو الیکشن ایکٹ بھی نہیں بنانا باسا. نہیں, الیکشن ایکٹ میں اگر کوئی ایسی خامی ہے یا کوئی کانفلکٹ ہے یا ابہام ہے تو پھر آئین پریویل کرتا ہے. اور اگر کانفلکٹ نہیں ہے لیکن امبیگوٹی ہے, آئین پریویل, آئین کی اسپرٹ پریویل کرے گی. اور اسپرٹ یہ ہے کہ جو لوگ اکٹھے ہیں ان کے حساب سے ان کو سیٹیں ملیں گی. رائٹ, تو اس حساب سے آپ کو لگتا ہے کہ سنی اتحاد کونسل کو سیٹیں مل جائیں گی؟ میں کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں, لیکن میری اگر آپ نے جو پوچھا سوال اس کا جواب یہی ہے. ناظرین, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی بھی جیتنے والا انسان جسے پتا ہو کہ وہ فیئر طریقے سے جیتا ہے یا وہ عوام کے مینڈیٹ کے مطابق آیا ہے تو وہ کبھی بھی شرمسار نہیں ہوتا. اور اگر ہلکی پھلکی دھاندلی کی ہوتی تو ان کے چہرے پر کبھی بھی شرمندگی کے آثار نظر نہ آتے. لیکن نون لیگ والوں کو شاید جلدی شرم بھی نہیں آتی. آج شاہد کاکان عباسی کے مطابق وہ شرمسار ہیں. اگر انہیں کوئی بھی مبارکباد دیتا ہے تو اس پر وہ شرمندگی محسوس کرتے ہیں, کیونکہ انہیں پتا ہے کہ عوام نے انہیں مسترد کر دیا تھا اور ان کو ملک کی تاریخ کا سب سے بڑا ووٹس پر ڈاکہ ڈالنے کے بعد جتوایا گیا ہے. ان کو اندر ہی اندر اس بات کا بڑی بہتر طریقے سے آئیڈیا ہے کہ یہ ہارے ہوئے تھے, انہیں صرف ووٹس پر ڈاکہ ڈال کے اور بھرپور دھاندلی کر کے جتوایا گیا ہے. لہٰذا جب کوئی انہیں مبارکباد دیتا ہے تو یہ اندر ہی اندر شرم محسوس کرتے ہیں, اور ان کو پتا چل جاتا ہے کہ انہیں تنزیہ مبارکباد دی جا رہی ہے, اس لیے اندر ہی اندر شرمندگی محسوس کرتے ہیں. شاہد کاکان عباسی کے مطابق دوسری بات یہ کہ یہ حکومت بالکل نہیں چل سکے گی, کیونکہ جو حکومت عوام کی نمائندگی نہیں کرتی, عوام کے مینڈیٹ کے مطابق نہیں آتی, وہ حکومتیں نہیں چلا کرتی. عوام پر مارشل لا لگا کر یا ڈکٹیٹرشپ کر کے تو حکومت کی جا سکتی ہے, کیونکہ اس میں پاور ہوتا ہے, ڈنڈے کا زور ہوتا ہے, اور اس وقت ریاست عوام کو یرغمال بنا لیتی ہے اور عوام بھی بے یارو مددگار سب کچھ برداشت کر لیتی ہے. اور جمہوریت پر ڈاکہ ڈال کے نام نہاد جمہوریت قائم کی جائے اور جیتنے والوں کو ہرا دیا جائے اور ہارے ہوئے لوگوں کو زبردستی ملک پر مسلط کر دیا جائے, تو پھر عوام بھی پاگل نہیں ہے, عوام سب کچھ سمجھتی ہے. ناظرین, جس طرح سے الیکشن کمیشن کی بدنیتی پچھلے 2 سال سے عوام دیکھتی آ رہی ہے, اور خاص کر جس طرح سے 8 فروری میں الیکشن کمیشن نے دھاندلی کی اور ووٹس پر ڈاکہ ڈالا, یہ تو ہم سب کے سامنے ہی ہے. یہ بات عوام کو بڑی اچھی طرح سے پتا ہے کہ الیکشن کمیشن ووٹس پر ڈاکہ ڈلوانے میں ڈائریکٹلی انوالو ہے, اور اب پھر الیکشن کمیشن کی ایک اور بدنیتی سامنے آ رہی ہے. ناظرین, تمام تر پارٹیز کو ان کی مخصوص نشستیں دے دی گئی ہیں, لیکن پی ٹی کے وہ امیدوار جو سنی اتحاد کونسل میں جا چکے ہیں انہیں ابھی تک مخصوص نشستیں نہیں دی گئی. حالانکہ سنی اتحاد کونسل ایوان میں موجود ہے, اور اس طرح سے الیکشن کمیشن اپنی بدنیتی ظاہر کر رہا ہے کہ وہ انہیں مخصوص نشستیں نہ دے کر پھر سے غیر آئینی غیر قانونی کام کرنا چاہتا ہے. الیکشن کمیشن کو غیر قانونی اور غیر آئینی کام کرنے کی عادت پڑ چکی ہے. یہ الیکشن کمیشن اس وقت دور حاضر کا فرعون ہے. ناظرین, الیکشن کمیشن اس وقت خود کو قانون و آئین سے بالا تر سمجھ رہا ہے, کیونکہ وہ جو چاہے گا کرے گا, کیونکہ اس وقت وہ طاقتور لوگوں کے ہاتھوں میں کھیل رہا ہے.
لہٰذا الیکشن کمیشن پہلے بھی غیر آئینی غیر قانونی کام کرتا رہا ہے اور اب بھی کر رہا ہے، لیکن اسے پوچھنے والا کوئی بھی نہیں۔ لہٰذا ناظرین، آئین کے مطابق سنی اتحاد کونسل کو ان کی مخصوص نشستیں ملنی چاہیے۔ یہ صرف سنی اتحاد کونسل کا ہی موقف نہیں ہے، بلکہ تمام تر پارٹیز اور عوام کا بھی یہی مطالبہ ہے کہ انہیں ان کے حق کی نشستیں ملنی چاہیے۔ اگر انہیں ان کے حقوق کی نشستیں نہ دی گئی تو پھر یہ ایوان کبھی نہیں چل پائے گا۔ ناظرین، آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔